بلٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں، بشرا بی بی کے میڈیکل چیک اپ میں تمام الزامات غلط نکلے۔ پیمز اسلام آباد کے 4 سینئر ڈاکٹرز نے سب جیل بنی گالا میں بشرا بی بی کا تفصیلی طبی معائنہ کیا، جس میں دل کی دھڑکن اور بلڈ پریشر سب معمول کے مطابق ہے۔ بشرا بی بی کے دل کی دھڑکن فی منٹ 80 ہے، جبکہ بلڈ پریشر 90-135۔ طبی معائنے میں انہیں کسی قسم کا زہر یا ٹوائلٹ کلینر کے قطرے دینے کے کوئی شواہد نہیں ملے۔ وزن کم ہونے کی شکایت بھی درست نہیں نکلی۔ میڈیکل چیک اپ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 2.5 ماہ پہلے کھانا کھانے کے بعد بشرا بی بی نے طبیعت خراب ہونے کی شکایت کی، معدے میں جلن، ہونٹوں کی سوجن اور آنکھوں میں پانی آنے کی شکایت بھی کی۔ میڈیکل رپورٹ کے مطابق طبی معائنے میں ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آئی۔ بشرا بی بی کے مولج ڈاکٹر عاصم کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی کو فوڈ پوائزننگ کے کوئی اثرات نہیں، 2 ماہ پہلے کچھ تھا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، البتہ انہیں معدے میں ابھی جلن ہے۔ پیمز ہسپتال کے ڈاکٹرز نے بشرا بی بی کو 14 دن کے لیے چند دوائیاں تجویز کی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی جانب سے کھانے میں زہر دینے اور ٹوائلٹ کلینر ڈالنے کے الزامات عائد کیے گئے تھے، لیکن میڈیکل چیک اپ رپورٹ میں ایک بات بھی ثابت نہیں ہو پائی اور تمام الزامات غلط پائے گئے ہیں۔ بی بی کے میڈیکل چیک اپ میں تمام الزامات غلط نکلے۔ پیمز اسلام آباد کے 4 سینئر ڈاکٹرز نے سب جیل بنی گالا میں بشرا بی بی کا تفصیلی طبی معائنہ کیا۔ اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ سنو نیوز فرح ربانی سے۔ جی فرح، بتائیے گا، ایک تو تمام الزامات غلط ثابت ہوئے ہیں، تو ڈاکٹرز کا مزید کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟ جی بالکل، بشرا بی بی کی طبیعت ناسازی کا معاملہ ہے۔ پیمز اسپتال کے ڈاکٹروں کی ٹیم نے بشرا بی بی کا معائنہ کیا ہے۔ 4 ڈاکٹرز پر مشتمل ٹیم آج بنی گالا سب جیل میں بشرا بی بی کا معائنہ کرنے پہنچی تھی۔ پیمز اسپتال کی ٹیم میں گیسٹرولوجسٹ، میڈیکل آنکھ اور کان کے جو اسپیشلسٹ ہیں وہ موجود تھے۔ مریضہ کے مطابق تقریباً 2.5 ماہ قبل کھانے میں زہر دینے کی بات کی گئی تھی، لیکن ڈاکٹر نے ایسی کوئی چیز نہیں کی ہے۔ کے مطابق کچھ روز تک ان کے منہ میں ذائقہ جو ہے وہ نہیں آتا تھا۔ میدے کے ڈاکٹرز نے چیک کیا ہے، جس میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ جی میدے میں جلن ہے، ہونٹوں کی سوجن اور آنکھوں میں پانی آنے کی شکایت تھی۔ طبی معائنے میں کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی جس کی ان کو شکایت تھی۔ پیمز اسپتال کی 4 رکنی ٹیم نے بشرا بی بی کی صحت کو تسلی بخش کرا دیا ہے۔ بشرا بی بی کی آنکھوں کا معائنہ نہیں کیا گیا کیونکہ انہوں نے اس کی اجازت نہیں دی تھی۔ باقی ڈاکٹرز کی جانب سے ان کو بالکل فٹ کرا دیا گیا ہے، پھر بھی ان کو 14 دن کے لیے کچھ ادویات تجویز کی گئی ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بشرا بی بی کے میڈیکل چیک اپ میں تمام الزامات غلط نکلے ہیں، ابھی کچھ دنوں کے لیے دوائیاں جو ہیں وہ ان کو ریفر کی گئی ہیں۔ بہت شکریہ فرح ربانی، آپ ہمیں تفصیلات آگاہ کر رہی تھیں۔